मरियम नवाज शरीफ साहिबा का नामज़द होते ही वज़ीर आला बड़ा इक़दाम और बड़ा वार किस नौयत का। इमरान रियाज फिर जेल में क्यों है, जबकि इमरान खान का ख़त जो लिखा गया IMF को वो क्या रंग लाएगा। इसके साथ साथ वोट से एक मरतबा फिर कौन डर गया और क्यों वोट डालने से असम्बली के अंदर रोक दिया गया। आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। थोड़ी सी कमी पेशी रही खबरों के अंदर, लेकिन कुछ और ख़बरें भी ऐसी हैं जिसको हम सबसे पहले आपके साथ प्ले करते हैं। हमने देखा कि सचिन तेंदुलकर जो हैं वो मकबूजा कश्मीर के अंदर सड़कों के ऊपर बच्चों के साथ खेल रहे हैं। पीछे आप वीडियो देख रहे हैं। और ये सड़क जब देखिए मकबूजा कश्मीर वादी की भारतीय हुकूमत ने बनाई तो हमें पाकिस्तान के DHA की सड़कें जो हैं वो याद आ गई। फिर आप देखिए कि PSL के मैचेस के दौरान लाउड स्पीकर के ऊपर वहाँ जो भी उनके स्पोक पर्सन थे उन्होंने नारे लगाए, कुछ नारा कुछ और था और कहना पाकिस्तान जिंदाबाद था, लेकिन लोग जो थे वो इमरान खान जिंदाबाद जो है वो कहते रहे। तो ये हालात हैं पाकिस्तान के अंदर, ये सूरत हाल है पाकिस्तान की। और देखें कि आगे चल की चीज़ें जो हमें क्या होंगी। मरियम नवाज शरीफ साहिबा वज़ीर आला नामज़द हो चुकी हैं। वो वज़ीर आला पंजाब बन भी जाएंगी, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की वज़ीर आला बनेंगी और आधे पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बन जाएंगी। वालिद साहब ने कुर्बानी दी या बेटी की खातिर कुर्बानी दी या हालात ऐसे नहीं थे। चाचा वज़ीर आज़म और भतीजी जो है वो वज़ीर आला बनेगी, उनका फ़ैसला है, उनकी जमात है, अवाम ने उनको वोट दिए हैं, उन्हीं को बनना चाहिए जैसे मर्जी हो। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने वज़ीर आला नामज़द होने के साथ ही बहुत बड़ा इक़दाम उठाया और पहला वार किया उन्होंने। ऐसे लगा कि जैसे ये शख्स जो है, ये सहाफ़ी जो है, ये गोरी मज़ाइल है जिसकी वीडियो 2 घंटे में 1 मिलियन लोग देख लेते हैं। और इमरान रियाज जो हैं वो गरजते भी हैं, बरसते भी हैं, पहले भी कई माह जेल में रहे। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इमरान रियाज को, मरियम साहिबा के ऊपर इल्ज़ाम है कि उनको फिर से गिरफ़्तार करवाया है। हामिद मीर साहब ने भी इस बात की तस्दीक की है और दीगर लोगों ने भी कहा, और इमरान रियाज की इवन भाई ने कहा है कि मरियम नवाज और IG पंजाब जो हैं मेरे भाई इमरान रियाज खान की गिरफ़्तारी में शामिल हैं। जुर्म क्या है? सच बोलना। उससे बड़ा जुर्म क्या है? फ़िश फार्म को रखना। फिर जुर्म क्या है? ना डर जाना। इससे बड़ा जुर्म क्या है कि बैठ के बात करना और फिर उसके ऊपर तनकीद करना। और तनकीद जो है मरियम नवाज शरीफ साहिबा को बर्दाश्त न हो सकी। मसला क्या है, किसके साथ है और कैसा है, और इसका ज़िम्मेदार कौन था, किसको होना चाहिए और इन्होंने ऐसे क्यों किया। कहते हैं जी कि इमरान रियाज खान साहब ने किसी दौर में एक फ़िश फार्म लिया था। उसकी मालियत कुछ और थी, लेकिन इन्होंने 1.5 करोड़ रुपए की जो मालियत है उसमें हुद-बुद की। बकौल इमरान रियाज खान के उन्होंने तो 4 करोड़ रुपए का जो है वो फार्म हाउस लिया। और ये इमरान रियाज तो साल में कम से कम 12-15 करोड़ तो वो कम से कम कमा लेते हैं, और फिश फार्म से तो एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी। लेकिन ये सिर्फ सोशल मीडिया की मैं इनकम आपको बता रहा हूँ। फ़र्ज़ करें ये सच है कि इमरान रियाज ने फ़िश फार्म के अंदर खुद बुद किया, तो क्या इसका तल्लुक़ मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ? क्या इस बात का तल्लुक़ जो है वो IG पंजाब के साथ है? क्या रियासत के साथ उन्होंने कुछ किया? क्या पंजाब हुकूमत को इमरान रियाज ने लूटा? ये जिस बंदे के साथ मामला हुआ उससे अगर कोई तकलीफ नहीं है तो आपको क्या तकलीफ है? और क्यों एप्लीकेशन दी और फिर FIA ने उनको अरेस्ट किया और फिर इमरान रियाज को पेश किया गया अदालत में और फिर दलाइल दिए और उसके बाद जेल भेज दिया गया। मसला सिर्फ एक है कि इमरान रियाज सच बोलता है जिसकी वजह से ऐसे हुआ। लेकिन इससे भी बड़ा एक मसला है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा जैसी नामज़द वज़ीर आला पंजाब इमरान रियाज खान जैसे सहाफ़ी को गिरफ़्तार करवाए, ये गिरफ़्तारी की और इमरान रियाज खान की तौहीन है। काश ये काम मियाँ नवाज शरीफ साहब करवाते तो किसी हद तक ठीक था। ये काम इस्टेब्लिशमेंट करती तो ठीक था। ये काम बज़ाते खुद IG कर लेता तो बेहतर था। ये काम कोई रोड के ऊपर मांगने वाला, कोई झाड़ू देने वाला इमरान रियाज के खिलाफ कंप्लेन करता और चीज़ें हो जाती तो अच्छी बात है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा इमरान रियाज को गिरफ़्तार करें, ये गिरफ़्तारी की और इमरान रियाज खान की तौहीन है। इस तौहीन को कैसे बर्दाश्त किया जाएगा? मरियम साहिबा, आपने तो पंजाब की वज़ीर आला बन के रोशनियों का शहर इसको बनाना था, यहाँ इसको IT सिटी बना देना था, लाहौर को क्या क्या चीज़ें करनी थी। आप तो इमरान रियाज से ही डर गई।
آپ تو عمران ریاض کے پیچھے پڑ گئی، تو آپ کی ترجیحات تو مجھے عثمان بزدار سے بھی بدتر لگتی ہیں، اور آپ کا مقابلہ کسی علی امین گنڈا پور سے نہیں ہو سکتا، کسی وسیم اور بندے سے نہیں ہو سکتا، آپ کا مقابلہ عثمان بزدار کے ساتھ ہے۔ ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ جو ہیں وہ عثمان بزدار سے کیسے کام بہتر کریں گے۔ ایک کہانی ہے جو ہمارے پروڈیوسر نے لکھ کے بھیجی، جس میں عمران ریاض کیا کہتے ہیں، کیا کہا گیا: جج صاحب، میں نے ان سے پہلے بھی کہا تھا مجھے مار دو، میں چپ نہیں رہ سکتا، میرا خمیر ہی ایسا ہے، میری قربانی ہی دے دو، مگر میں مافیا کے سامنے سرنڈر نہیں کر سکتا۔ اب الزام لگایا ہے کہ میں نے کوئی اراضی ہتھیار لی ہے، کوئی ایک ثبوت، کوئی ایک دیوار بتا دے جو کسی کو پیسے کی ہو، خود جا کر ہتھوڑے سے گرا دوں گا، مگر یہ ان کا مسئلہ ہی نہیں ہے، مسئلہ وہی ہے کہ چپ ہو جاؤ، بولو مت، یہ نہیں کر سکتا میں۔ حضور، آج آپ مجھے تھوڑا پریشان دیکھ رہے ہیں کیونکہ میرے والد کو تکلیف دینا چاہتے ہیں، یہ ان پر چوری کا مقدمہ بنانا چاہتے ہیں جن کی تعریف میرے شہر کے لوگ کرتے ہیں، ایسا مت ہونے دیں، اس سے میں مارا جاؤں گا، مجھے جو مرضی سزا دو، مار ڈالو، اف نہیں کروں گا، مگر میرے والد کو بیچ میں مت لاؤ۔ میرے دوست صافی کہتے ہیں تم ہم سے کہیں زیادہ کماتے ہو، کہیں باہر کے ممالک میں جائیدادیں بنا لو، میرا قصور یہ ہے جج صاحب، میں یہیں کماتا ہوں، یہیں لگاتا ہوں، کیونکہ یہی میرا ملک ہے، اور مجھے یقین ہے کہ میرا ملک ایک دن بدلے گا، اور اس کی جستجو میں اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا۔ یہ مجھے قید کریں گے، باہر رہوں گا، پھر بولوں گا، نہیں رکوں گا۔ اس کو کہتے ہیں غیرت، دلیری، صحافت۔ اور بھائی جان، مجھ سمیت یہ ساری دنیا کے اندر پیدا ہونے والی جو روحیں آئی ہیں نا انسانی جسم کی شکل میں، وہ بھائی ہم پیدا ہی مرنے کے لیے ہوئے ہیں، پھر مسئلہ کیا ہے؟ وہ اگر مارنا ہے تو مار کیوں نہیں دیتے؟ جنتی ٹھہریں گے آپ جیسے ظالم لوگوں کے ہاتھوں سے مار کر، اور کیا چاہیے؟ دنیا عارضی ہے، یہ صحافت کرنا، یہ اچھے کھانے کھانا، یہ فش فارم چلانا، یہ صحافت، یہ گاڑیاں رکھنا، یہ سب کچھ، یہ تو سب عارضی ہے۔ ابدی زندگی تو آگے ہے، اصل زندگی تو آگے ہے، تو مار دیجئے۔ یہ کیا اذیت دیتے ہیں لوگوں کے والدین کو؟ بڑی اچھی بات کہی جو عمران ریاض ہیں انہوں نے۔ اب ووٹ سے کون ڈر گیا؟ ہوا کچھ یوں کہ آج پنجاب اسمبلی مچھلی بازار بنا رہا، وہاں پہ بڑا شور شرابہ رہا، تحریک انصاف کے امیدواروں کو اسمبلی میں جانے سے روک دیا گیا۔ کیوں جناب؟ پنجاب اسمبلی میں امیدواروں کو اندر جانے سے سیکیورٹی کے اہلکاروں نے روکتے رہے، اور ووٹنگ کے عمل میں اہلکاروں کو اندر نہ جانے دیا گیا۔ تو اس طرح سے پہلے آپ وہ الیکشن کروانے سے ڈرتے تھے، الیکشن ہو گئے تو پھر آپ ہارنے سے ڈر گئے، دھاندلی کی اور اپنی ہی دھاندلی سے ڈر گئے، کمشنر نے ثبوت دیے تو پاگل قرار دے دیا، کمشنر نے آپ کے حق میں بیان دیا تو وہ صحیح ہو گیا۔ آپ پہلے ایک دوسرے کو سڑکوں پہ گھسیٹتے تھے، چور تھے، آج ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہیں، شرم تو آپ کو آتی نہیں۔ تو پھر آپ اتنے ووٹوں سے ڈرتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر یا دوسری اسمبلی کے اندر، پنجاب اسمبلی کے اندر آپ نے لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں جانے نہیں دیا۔ کیوں؟ وہ بکے نہیں۔ بقول مریم صاحبہ کے لوٹے کی جگہ تو ٹوائلٹ میں ہوتی ہے، باتھ روم میں ہوتی ہے۔ آج تو لوٹے آپ کے دائیں طرف کھڑے ہیں، کیا آپ کو بدبو نہیں آ رہی؟ کیا یہ لوٹے آج آپ کو اچھے لگ رہے ہیں؟ تو ان کو لوٹا سمجھتے تھے، اور یہ جو لوٹے جب بک نہ سکے، ایماندار ٹھہرے، عمران خان کے ساتھ ڈٹے رہے، تو ان کو آپ نے اسمبلی کے اندر نہیں جانے دیا۔ کیا یہ اسمبلی کسی کے باپ کی جاگیر ہے؟ کیا یہ اسمبلی عوام کی نہیں ہے؟ کیا یہ جو عوامی نمائندے ہیں وہ سارے وہاں نہیں بیٹھ سکتے؟ کیا یہ پنجاب جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ہے؟ کیا اس کے اوپر پاکستان کے عوام کا اور پاکستان تحریک انصاف کے جیتے ہوئے رہنماؤں کا حق نہیں ہے؟ تو آپ اس طرح سے روک کے لوگوں کو کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں۔ آپ عوامی مینڈیٹ لے کر نہیں، چوری کر کے آئے، آپ کو عوام کی حمایت حاصل نہیں ہے۔ کیسے نظام کو چلائیں گے؟ کس طرح سے آگے بڑھیں گے؟ آپ لڑکھڑا جائیں گے، آپ ہار جائیں گے، آپ ہارے ہوئے ہیں۔ اب آپ ہاریں گے نہیں بلکہ ذلیل ہوں گے۔ آئی ایم ایف کو خان کا خط صحیح یا غلط؟ دیکھیں، انٹرنیشنل دنیا جانتی ہے، مانتی ہے، میڈیا نے اویئرنیس دی، انٹرنیشنل میڈیا اس کے اوپر بولا کہ پاکستان کے اندر الیکشن میں دھاندلی ہوئی، مینڈیٹ چوری کیا گیا۔ سب سے طاقتور مضبوط جماعت عوام کی نظروں میں اور بیرونی دنیا کی نظروں میں سب سے زیادہ الیکشن میں سیٹیں لینے والی، 2024 کا الیکشن جیتنے والی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے۔ لیڈر کا نام عمران خان ہے۔ عمران خان نے جو خط لکھا ہے آئی ایم ایف کو ٹھیک
اس کے دو رخ ہیں. اس خاطر لکھا کہ ان کو سمجھایا جائے. کن کو؟ جو پہلے سے سمجھ رہے ہیں. بات چیت ہوئی, آئی ایم ایف کے نمائندے نے کہا کہ ہم جو بھی حکومت آئے گی اسی سے بات کریں گے. ٹھیک ہے, ان کی اپنی پالیسی ہے. عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ عوامی مینڈیٹ سے حکومت نہیں آئی. خط لکھ کے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت نہیں چل سکے گی, قرضہ لیں گے واپس نہیں کر سکیں گے, اس کا بوجھ عوام کے اوپر پڑے گا, مہنگائی ہوگی. اگر یہ عمران خان خط نہ بھی لکھتے تو اچھی بات تھی. ہاں انہوں نے لکھا, میں اس سے ایگری نہیں کرتا, ان کو خط نہیں لکھنا چاہیے تھا, آپس کی جنگ خود لڑنی تھی. ہاں انہوں نے آئی ایم ایف کو بتایا, لیکن اس کے باوجود انٹرنیشنل دنیا, آئی ایم ایف اگر سمجھتا ہے ان کو پیسے دیں گے حکومت آگے بڑھے گی, ملک ترقی کرے گا, ان کو پیسے واپس مل جائیں گے تو ٹھیک, ورنہ نقصان انہی کا ہوگا, پھر جا کے ساتھ میں پاکستان کے عوام کا بھی نقصان ہوگا. تو دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کو لکھے گئے عمران خان کے خط کا کیا رد عمل آتا ہے, کیا چیزیں ہوتی ہیں. لیکن عمران خان لچک نہیں دکھا رہے, وہ اس لیے کہ ان کو پتہ ہے یہ ظالم ہیں, یہ ظلم کرتے ہیں, یہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے, تو میں کیوں خاموش رہوں. تو یہ صورتحال ہے ساری. اپنا خیال رکھیے گا. آج کا گورکھ دھندا تھا, پھر انشاءاللہ آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.